افریقی ملک موزمبیک کے شہر نمپولا میں واقع مدنی مرکز فیضان مدینہ میں بلال اسلامی بھائیوں کے مدنی حلقے اور مدنی مشورے کا سلسلہ ہوا، جس میں نگران ساؤدرن افریقہ ریجن نے ان اسلامی بھائیوں کو دعوت اسلامی کے 12 مدنی کاموں کا تعارف پیش کیا اور انہیں دین اسلام کے لیے ہونے والے ان مدنی کاموں میں بھرپور شرکت کرنے کا ذہن بھی دیا، جس پر بلال اسلامی بھائیوں نے اپنی بھرپور نیتوں کا اظہار کیا۔ اس وقت ہم نمپولا موزمبیک میں حاضر ہیں، موزمبیک کا بڑا شہر ہے نمپولا، اور یہاں پچھلے دنوں دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے رکن حاجی شاہد اتاری نگران پاک کابینہ دامت برکات عالیہ تشریف لائے تھے، اور جانشین امیر اہل سنت دامت برکات عالیہ تشریف لائے تھے، اور مدنی کام کورس ہوا، اور ان میں سے بھی کئی اسلامی بھائیوں نے اور ایک بڑی تعداد نے، تقریباً 200 سے زائد اسلامی بھائیوں نے مدنی کام کورس میں شرکت کی تھی، اور آج ہم نے انہیں اسلامی بھائیوں کو جمع کیا ہے۔ ان میں سے ذمہ داران ہیں، مساجد کے رسپانسبل ہیں، ذیلی مشاورتوں کے ذمہ دار ہیں، ان میں کچھ اسلامی بھائی مدنی درس اور مدنی قافلے کے مسافر، مدرسۃ المدینہ بالغان پڑھانے والے، مدنی دورہ کرنے والے بھی شامل ہیں، اور آج نئے سرے سے ہم نے دوبارہ سے اپنے آداب اور مقامیوں میں مدنی کام کو آگے بڑھانے کے سلسلے میں الحمدللہ مدنی مشورے کا بھی سلسلہ کیا ہے، اور اللہ کرے کہ اسی طرح فیضان امیر اہل سنت لوٹتے لوٹتے ہم موزمبیک بھر میں دعوت اسلامی کے مدنی کام کو مقامی افریقی اسلامی بھائیوں میں پھیلانے میں، کرنے میں، بڑھانے میں کامیاب ہو سکے انشاءاللہ عز و جل۔ دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے۔